अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक छोटा सा मुल्क लेकिन दुनिया भर में अपनी शान व शौकत, दौलत और ताकत की वजह से मशहूर। ये वो सरज़मीन है जो कभी रेत के टेलों और सादा देहातों से भरी हुई थी, मगर आज ये जदीदियत और तरक्की की मिसाल बन चुकी है। दोहा की जगमगाती इमारतें, शानदार शाहराहें और समंदर के किनारे बसने वाला ख्वाबों का शहर कतर की पहचान है। यहाँ के तेल और गैस के ज़खायर ने कतर को दुनिया की अमीर तरीन मईशतों में ला खड़ा किया है। फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 ने तो जैसे कतर का नाम हर ज़ुबान पर आम कर दिया, लेकिन सवाल ये है कि आखिर इस मुल्क की असल ताकत कहाँ छिपी है? क्या सिर्फ तेल और गैस ने कतर को इतना ताकतवर बनाया, या इसके पीछे और भी कुछ राज हैं? आज हम इस डॉक्यूमेंट्री में कतर के वो पहलू सामने लाएंगे जो शायद आपने कभी भी ना देखे हों। इसकी तारीख, हाल और मुस्तकबिल के हैरान कुन रंग। कतर की तारीख हज़ारों साल पुरानी है। ये वो खित्ता है जहाँ कभी माहीगीर मोतियों की तलाश में समुद्र में उतरते थे और काफिले रेत के सहराओं का अबूर करते थे। तेल और गैस की दरियाफ्त से पहले कतर एक सादा सी माइशत रखता था, जहाँ ज़्यादातर लोग मछली पकड़ने और छोटे मोटे कारोबार पर गुजारा करते थे। 19वीं सदी में कतर पर मुख्तलिफ ताकतवरों की नज़रें रहीं। कभी उस्मानी सल्तनत का असर रहा और कभी बरतानिया का, लेकिन सन 1971 में कतर ने बरतानिया से आज़ादी हासिल की और यूं एक नए दौर का आगाज़ हुआ। इसके बाद कतर ने अपनी असल ताकत यानी तेल और कुदरती गैस के ज़खायर का सही इस्तेमाल किया। यही दौलत इसकी मईशत को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की देने लगी। आज का कतर एक ख्वाबों का मंजर पेश करता है। दो जैसे जदीद शहर में दुनिया के सबसे ऊंचे टावर, शॉपिंग मॉल्स और शानदार जजीरे हैं। कतर ने रेत को सोने से बदल दिया है और दुनिया को दिखाया है कि छोटा मुल्क भी बड़े ख्वाबों पूरे कर सकता है। यहाँ का हिमलादा एयरपोर्ट, दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस कतर एयरवेज और समंदर पर तामीर होने वाले जजीरे दी पर्ल इस मुल्क की तरक्की का मुंह बोलता सबूत हैं। कतर में सदर प्रेसिडेंट का ओहदा मौजूद नहीं है। यहाँ एक बादशाही निज़ाम है। इस मुल्क का सरबराह अमीर कतर कहलाता है। फ़िलहाल कतर के अमीर हैं शेख तमीम बिन हमद अल सानी। 25 जून 2013 को उन्होंने अपने वालिद शेख हमद बिन खलीफा अल सानी से हुकूमत संभाली। शेख तमीम आज दुनिया के सबसे कम उम्र और मुतहरिक हुक्मरानों में शुमार होते हैं। कतर की अपनी करेंसी है जिसे कतरी रियाल कहा जाता है। एक कतरी रियाल को 100 दिरहम में तकसीम किया जाता है। ये दुनिया की मजबूत तरीन करेंसियों में शुमार होती है। पाकिस्तान समेत कई ममालिक के लोग कतर में काम करते हैं और रियाल में तनख्वाह लेकर अपने घर पैसा भेजते हैं, जो इनके ख़ानदानों के लिए बड़ी सहूलत है। कतर की सरकारी ज़ुबान अरबी है। यहाँ के सरकारी दफ्तरों, अदालतों और तालीमी इदारों में ज़्यादातर अरबी इस्तेमाल होती है, लेकिन चूँकि कतर में दुनिया भर से लोग काम करने आते हैं, इसलिए अंग्रेज़ी भी आम बोली जाती है। ख़ास तौर पर कारोबार, तालीम और सियाहत के शोबे में अंग्रेज़ी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। दोहा पर इसराइली हमला एक नया मोड़। कतर हमेशा से फ़लस्तीन का खुला हिमायती रहा है। यही वजह है कि मशरक़ वस्ता के सियासत में कतर का किरदार बहुत अहम समझा जाता है, मगर हाल ही में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने दुनिया की तवज्जो कतर की तरफ मोड़ दी। दोहा, जो अपनी रोशनी और अमन व सुकून के लिए पहचाना जाता है, अचानक इसराइली हमले की जद में आया। ये हमला न सिर्फ कतर बल्कि पूरे खित्ते के लिए एक बड़ा सदमा था। दुनिया ने पहली बार देखा कि कतर जैसा महफूज और तरक्की याफ्ता मुल्क भी जंग के साए से महफूज नहीं। कतर की हुकूमत ने फ़ौरन सख्त रद्द अमल दिया और आलमी बरादरी को मुतवज्जह किया कि ऐसे वाक़यात खित्ते के अमन के लिए कितने ख़तरनाक हैं। इस हमले ने यह भी साबित कर दिया कि मशरक़ वस्ता में ताकत की कशमकश अब पहले से ज़्यादा पेचीदा हो चुकी है। कतर ने सिर्फ मईशत और तामीरात ही में तरक्की नहीं की, बल्कि तालीम को भी अपनी तरजीहात में सबसे ऊपर रखा। आज कतर मशरक़ वस्ता में जदीद तालीम का मरकज़ समझा जाता है। कतर में तालीम मुफ्त है और हुकूमत तलबा को किताबों से लेकर ट्रांसपोर्ट तक सहूलियात फराहम करती है। यहाँ के स्कूलों में न सिर्फ अरबी बल्कि अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी पढ़ाया जाता है ताकि तलबा आलमी मयार की तालीम हासिल कर सकें। कतर के दिलचस्प हक़ाइक़। सबसे अमीर मुल्क कतर फ़ी का आमदनी के लिहाज से दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता है। वर्ल्ड कप की पहली अरब मेज़बानी। कतर वो पहला अरब मुल्क है जिसने फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 की मेज़बानी की, जिसके लिए अरबों डॉलर की लागत से स्टेडियम और इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया गया। कामयाब एयरलाइंस। कतर एयरवेज़ को दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में शुमार किया जाता है, जिसने कई मरतबा वर्ल्ड बेस्ट एयरलाइन का अवार्ड जीता है।
آبادی میں غیر ملکیوں کی اکثریت۔ قطر کی کل آبادی میں قریباً 85% لوگ غیر ملکی ہیں، جن میں بڑی تعداد پاکستانیوں، بھارتیوں اور نیپالیوں کی ہے۔ کوئی جنگلات نہیں۔ قطر دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں ایک بھی قدرتی جنگل موجود نہیں۔ مساجد کی خوبصورتی۔ قطر میں واقع اسٹیٹ گرینڈ مسجد اور مسجد آف محمد بن عبد الوہاب اپنی شان و شوکت و تعمیراتی حسن کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ریگستانی سفاری۔ قطر کی صحرائی علاقے دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں، جہاں ڈیزرٹ سفاری، ڈرون بگی اور کیمل رائڈ جیسی تفریحی سرگرمیاں بہت مشہور ہیں۔ تعلیم پر سب سے زیادہ خرچ۔ قطر اپنی آمدنی کا بڑا حصہ تعلیم اور صحت پر خرچ کرتا ہے تاکہ آنے والی نسلوں کو بہترین سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ اسمارٹ سٹی پروجیکٹس۔ دوحہ میں جدید اسمارٹ سٹی بنائی جا رہی ہیں جہاں ٹریفک، بجلی، پانی اور دیگر سہولیات کو مکمل ڈیجیٹل نظام سے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ اعلیٰ تعلیمی ٹیکنالوجی۔ سٹی میں جدید لیبارٹریز، روبوٹس اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے شعبے میں تحقیق ہو رہی ہے تاکہ طلباء عالمی معیار کے مطابق تربیت حاصل کر سکیں۔ قطر میں 5G نیٹ ورک متعارف کروایا گیا ہے جو دنیا کی سب سے تیز رفتار موبائل انٹرنیٹ سہولیات میں شمار ہوتا ہے۔ اگرچہ قطر ایک روایتی اسلامی ملک ہے، لیکن یہاں کی رات کی زندگی بھی حیران کن اور جدید ہے، خاص طور پر دوحہ میں۔ رات کے وقت دوحہ کی سڑکیں اور شاپنگ مال جگمگاتے ہیں۔ لوگ یہاں آ کر خریداری، کھانے پینے اور تفریح کا لطف اٹھاتے ہیں۔ ریسٹورنٹس اور کیفے۔ شہر میں دنیا کے بہترین اور مختلف ذائقوں کے ریسٹورنٹ اور کیفے کھلے ہیں جہاں شام کے وقت دوست اور خاندان جمع ہو کر کھانا کھاتے اور آرام کرتے ہیں۔ قطر کے ساحل سمندر اور جزیروں پر رات کے وقت روشنیوں سے سجے ہوٹل اور ریسٹورنٹ سمندر کے کنارے آرام دہ ماحول فراہم کرتے ہیں۔ رات کے وقت ثقافتی میلے، مختلف ایونٹس منعقد ہوتے ہیں جو نوجوانوں اور سیاحوں میں بہت مقبول ہیں۔ اسرائیلی حملے کے بعد دوحہ کی روشنی اور رونق میں وقتی طور پر تبدیلی محسوس ہوئی، مگر قطر نے دنیا کو یہ دکھایا کہ یہ ملک مشکلات کے سامنے بھی کمزور نہیں ہوتا۔ شہر کی مرمت اور بحالی۔ حملے کے فوراً بعد حکومت نے شہر کے متاثرہ علاقوں کی مرمت شروع کر دی، بجلی، پانی اور کمیونیکیشنز کے نظام کو جلد بحال کیا۔ معاشرتی ہچکچی۔ شہریوں نے حکومت کے ساتھ مل کر متاثرین کی مدد کی اور کمیونٹی نے اپنے علاقے کی حفاظت اور صفائی میں بھرپور حصہ لیا۔ شہر میں سیکیورٹی اور نگرانی کے نظام کو مزید مضبوط بنایا گیا تاکہ آئندہ کسی بھی خطرے کا فوری جواب دیا جا سکے۔ لوگ معمولاتی زندگی میں واپس آئے، اسکول کھلے، کاروبار بحال ہوئے اور دوحہ پھر سے اپنی روشنی اور خوشحالی کی علامت بن گیا۔ پاکستان سے قطر جانے کا سب سے عام اور تیز طریقہ فلائٹ ہے۔ بڑے پاکستانی شہروں جیسے کراچی، لاہور، اسلام آباد اور فیصل آباد سے دوحہ کے حماد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے روانہ پروازیں دستیاب ہیں۔ سب سے مشہور ایئر لائنز میں قطر ایئر ویز، PIA اور دیگر بین الاقوامی ایئر لائنز شامل ہیں۔ دنیا کا سب سے زیادہ ٹیکس فری ملک۔ قطر میں زیادہ تر خریداری اور آمدنی پر ٹیکس نہیں لگتا، جس کی وجہ سے لوگ اور کاروبار یہاں آسانی سے ترقی کرتے ہیں۔ سب سے بلند اسکائی لائن۔ دوحہ کا شہر دنیا کے سب سے بلند اور جدید اسکائی لائنز میں شمار ہوتا ہے، جس میں فلک بوس عمارتیں اور لگژری ٹاورز شامل ہیں۔ قطر نے سیاحت اور تفریح کے لیے مصنوعی جھیلیں اور واٹر فرنٹ تعمیر کیے ہیں جو شاندار مناظر پیش کرتے ہیں۔ قطر اپنی چھوٹی آبادی کے باوجود شاہانہ طرز زندگی، لگژری گاڑیاں، مہنگے ہوٹلز اور عالمی معیار کے اسٹیڈیمز کے لیے مشہور ہے، جو دنیا کے دیگر چھوٹے ممالک میں کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ قطر نے عالمی سطح پر اپنا موقع مضبوط بنایا ہے اور دنیا کے بڑے ممالک کے ساتھ تعلقات قائم کر کے چھوٹے ملک ہونے کے باوجود عالمی سیاست میں اثر و رسوخ حاصل کیا ہے۔ قطر جغرافیائی طور پر چھوٹا ہے، لیکن عالمی سیاست اور معیشت میں اس کا اثر بہت بڑا ہے۔ یہ چیز بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں۔ قطر کے کچھ نوجوان اور شہری ابھی بھی صحرائی زندگی کی رواج کو برقرار رکھتے ہیں، جیسے کیمل فارمنگ، صحرائی کیمپنگ اور روایتی شاہکار۔ قطر اور پاکستان کے درمیان تعلقات سیاسی، اقتصادی اور ثقافتی سطح پر بہت مضبوط ہیں۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کے کئی شعبے قائم کیے ہیں اور یہ تعلقات وقت کے ساتھ مزید گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ قطر میں پاکستانی اسکول اور تعلیمی ادارے موجود ہیں جو پاکستانی طلباء کو تعلیم فراہم کرتے ہیں۔ دونوں ممالک کی تعلیمی اور تربیتی تعاون کی وجہ سے نوجوان پاکستانی قطر میں کامیابی کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا قطر، ایک چھوٹا سا ملک جس نے دنیا کے بڑے ممالک کو حیران کر دیا۔ اس کی شاندار ترقی، شاہانہ طرز زندگی، جدید ٹیکنالوجی
تاریخی ثقافت اور عالمی سطح پر اثر و رسوخ واقعی قابل تعریف ہے۔ قطر نہ صرف مشرق وسطیٰ میں ایک روشن ستارہ ہے بلکہ دنیا بھر کے لیے ایک مثال بھی ہے کہ چھوٹے ملک بھی عظیم خواب اور شاندار کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ڈاکیومنٹری پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ایسی ہی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ شکریہ اور دیکھتے رہیں دنیا کی حیرت انگیز جگہوں کے ساتھ۔